I would now like to request our esteemed guest, Mr. Mahmood Shaam, to please address the gathering. Please, sir. जब भी सिंध मदरसतुल इस्लाम यूनिवर्सिटी आते हैं तो हम मेहराबों बरामदों में नहीं बल्कि तारीख के औराक में दाखिल हो जाते हैं। सदियां हमारे दाएं बाएं चलती हैं। खुशकिस्मत हैं वो ख्वातीन हज़रात जो इस अजीम दरसगाह में पढ़ रहे हैं, पढ़ा रहे हैं। आप बानी पाकिस्तान कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना के हम मकतब हैं, जहाँ वो भी बस्ता उठाए इल्म की प्यास बुझाने आते थे। अगर सच पूछें तो क़याम पाकिस्तान की बुनियाद इसी दौरान रखी गई थी और मोहम्मद अली शेख कायद आज़म के हम नाम हैं। इस दरसगाह को इसका मर्तबा और दर्जा दिलाने के हवाले से इनका नाम भी तारीख में हमेशा नुमाया रहेगा। मैं लिखने से ही एक निस सदी से ज़्यादा से ताल्लुक़ है, इसलिए जहाँ कहीं बात करना होती है तो लिखकर ही बात करता हूँ। 5-6 सफ़ात हैं और जो आपको निस सदी के मुख्तलिफ अदवार में लेकर जाएंगे। एक बड़े मीडिया ग्रुप के कम्प्लेक्स के बाहर अपनी ड्यूटी ख़त्म करके एक सब एडिटर घर जाने के लिए बाहर आ रहा है। सामने से अखबार का मालिक अपनी चमकती दमकती रोल्स रॉयस से उतर रहा है। सब एडिटर के ज़ुबान से बेख्तियार वाह क्या बात है निकलता है। मीडिया टाउन टाइकून रुक जाता है, सब एडिटर से कहता है कि तुम अगर यूं ही ईमानदारी से मेहनत करते रहे तो अगले साल मैं ऐसी ही एक और रोल्स रॉयस ख़रीद लूँगा। तो आज का मौजू है फ्यूचर ऑफ प्रिंट मीडिया इन डिजिटल एरा। यकीनन ये फ़िक्र होनी चाहिए कि जब बच्चे इंटरनेट की गोद में पल रहे हैं, जब नामालूद टीवी चैनलों के सामने होश संभाल रहे हैं, जब बच्चे हाथ में मोबाइल फ़ोन लिए पैदा हो रहे हैं, उस वक्त अखबार का क्या मुस्तकबिल है, इसकी क्या अफादियत है। ये इंतहाई अहम और हसास मौजू है। हमें मुल्क के मुस्तकबिल की फ़िक्र हो या नहीं, प्रिंट मीडिया के मुस्तकबिल की ज़रूर फ़िक्र है। पहले तो मैं आपसे अपने आप से ये पूछना चाहूँगा और पूछ रहा था कि क्या मुझे इस मौजू पर बात करने की अहलियत हासिल है या नहीं। उम्र गुजरी है इसी दश्त की सयाही में। आज मैं पलट कर देखता हूँ तो लगता है कि शायद ज़िंदगी में इसके अलावा कोई काम किया ही नहीं। पंजाब के एक बहुत ही पसमानदा शहर जंग में 3rd ईयर में था तो शौक में वहाँ से एक निकलता था हफ्तरोज़ा सनती पाकिस्तान, उसके लिए ख़ुद ही किताबत भी कर रहा था और उसकी एडिटरी भी। ये ज़माना है लेथो किताबत का, आपके मालूम नहीं, बहुत से लोगों का इसका इल्म नहीं होगा। एक पीला कागज़ होता था और उस पर कत्थई रंग की स्याही होती थी, उससे लिखा जाता था और फिर वो पत्थर के प्रेसों में छपता था। ये 1950-60 तक भी ये सिलसिला रहा। इसके बाद आता है फ़ोटो ऑफसेट तबात का दौर। ये जो बटर पेपर है, मोमी कागज़ जिसको कहते हैं, इस पर ब्लैक इंक से लिखा जाता है और ये वो ज़माना है। उस ज़माने में कापियाँ एडिटर जोड़ते थे। अब तो चूँकि सारा काम कंप्यूटर पर हो रहा है इसलिए आपको कॉपी पेस्टिंग का भी शायद अंदाज़ा नहीं होगा कि एक एक खबर कैंची से काट कर फिर वो जो बाकायदा मिस्तर उसको कहते थे और उस पर एक एक खबर को अलग अलग जोड़ा जाता था। गोंद हमें याद है अभी तक कि अपनी उंगलियां हमारे पूरे गोंद में जाती थी। तो एक कई साल तक एडिटर ही कापियाँ जोड़ते रहे, कातिब साथ खड़े होते थे, चाहे वो न्यूज़ एडिटर हों या मैगज़ीन एडिटर या मुख्तलिफ़ पेजेस के एडिटर, उनको ख़ुद अपनी कापी पेस्ट करना होती थी।
कॉपी पेस्टर उस वक्त नहीं होते थे, पहले सिर्फ स्याह रंग की प्रिंटिंग थी। कुछ साल बाद एक रंग और छपने लगा। उस वक्त आप लोगों को याद होगा कि जंग में भी या दूसरे अखबारों में तस्वीरें नीले रंग में, सिर्फ नीले रंग में छपती थी। बहुत अरसे बाद ये जो चार रंगों की छपाई है जो आजकल हो रही है, ये 1980 की दहाई के आखिर में शुरू होती है, और वो भी सिर्फ मैगज़ीनों में। पहले जंग अखबार के सफ़े अव्वल और सफ़े आखिर पर रंगीन प्रिंटिंग 1990 की दहाई के वस्त में शुरू हुई थी। मैं उस वक्त था वाबस्ता कि उस वक्त हमने पहली दफ़ा फ्रंट पेज और बैक पेज भी कलर में शाया करने शुरू किए, और उसकी वजह कोई ख़बरें नहीं थी बल्कि इश्तहारात थे, क्योंकि कलर में इश्तहारात महंगे नुस्खों में मिलते थे ज़्यादा पैसों से, इसलिए मालिकान को ये फ़िक्र थी कि इसको कलर प्रिंटिंग शुरू की जाए। आजकल बेशतर अखबार के न्यूज़ रूम पेपर लेस हो चुके हैं, और ये भी बहुत एक इसके लिए तवील मेहनत और मशक करना पड़ी है। और ये जो उर्दू ख़ास तौर पर जो उसकी कंप्यूटराइज्ड कैलीग्राफी शुरू हुई है, ये बहुत बड़ा अचीवमेंट था, और इसके लिए अहमद जमील मिर्ज़ा साहब हैं एलीट पब्लिशर्स के मरहूम, और मतलूबुल हसन सैयद साहब जो कायद आज़म के प्राइवेट सेक्रेटरी भी थे, उन्होंने इसके लिए बहुत सोचा कि जो उर्दू में हमारे जॉइंट लफ्ज़ हैं जोड़ जो हैं, उसकी वजह से ना टाइप बन रही थी, इसका कीबोर्ड बन रहा था ना दूसरा, तो एक मसला था कि ये दूसरी ज़ुबानों से पीछे ना रह जाए। तो उन्होंने मोनोटाइप वालों से मुआहदा किया, और उसमें ये चीज़ सामने आई कि पहले बने बनाए अल्फाज, लिखे लिखाए अल्फाज फीड किए जाएं कंप्यूटर को, वो प्रिज्म जो कहते हैं उस तरह के उन्होंने वो बनाए थे, एक ही लफ्ज़ चारों तरफ लिखा हुआ होता था। और अहमद जमील मिर्ज़ा ख़ुद बहुत अच्छे कातिब थे, उन्होंने ज़्यादा अल्फाज लिखे और वो उनको फीड किए गए। जंग अखबार ने हिम्मत की उस वक्त, और ये जो सिस्टम था जिसको आजकल इन पेज कहते हैं, ये उन्होंने 60 लाख में ख़रीदा था, जो आजकल बाज़ार में आपको 39 रुपए में या 25-26 रुपए में मिल जाता है। और किसी न किसी को उस इन्वेंशन की पैटर्नाइज करना पड़ता है, तभी वो फिर मार्केट की जा सकती है। तो उस वक्त जो तजर्बा होता था कि जंग लाहौर, उसी से कंप्यूटराइज कैलीग्राफी से शुरू किया गया पहला अखबार था। जंग कराची को भी पहले नहीं किया था, तो जंग लाहौर पे इसका तजर्बा हुआ, और उसमें ये होता था कि जो अगर बने बनाए अल्फाज से अलावा कोई लफ्ज़ ज़रूरत पड़ जाती है, जैसे हुक्मरान तब्दील हो जाते हैं, तो वो लफ्ज़ फिर अरबी में आते थे, नस्ख में, नस्तालीक में नहीं आते थे। तो ये बहुत बड़ी ब्रेक थ्रू था, जो अहमद जमील मिर्ज़ा साहब को हमेशा उसका क्रेडिट देना चाहिए कि उनकी वजह से ये पेज मेकिंग उर्दू में शुरू हुई, और सारी ये चीज़ें उसके बाद ही मुमकिन हुई हैं। और ये हमारे टीवी चैनल्स भी शुरू नहीं हो सकते थे अगर ये उस वक्त ईजाद ना हुई होती। मुझे टेक्निकल एतबार से भी मुख्तलिफ मराहल से गुज़रने का इत्तफाक हुआ है, आज़ादी सहाफ़त और हुकूमती जबर और पाबंदियों के हवाले से भी सारे मनाजर देखने का मौका मिला है। अयूब खान के दौर से लेकर आज तक रियासती जबर के मुख्तलिफ शवाहिद देखे हैं। और मीडिया के स्टूडेंट्स को एक इसका भी याद रखना चाहिए, प्रेस एंड पब्लिकेशंस ऑर्डिनेंस था एक जो बहुत ही बदनाम ज़माना, 1964 में ये नाफिज हुआ, 1988 तक नाफिज रहा। ये बहुत ही सख्त कानून था, इसको ब्लैकेस्ट लॉ भी कहा गया, कि इसके तहत पहले तो आपको अखबार निकालना ही मुश्किल था, रिसाला अखबार और ये किताबों पर भी अप्लाई होता था, डिक्लेरेशन मुश्किल से मिलता था, और उसके बाद अगर कोई चीज़ भी होम डिपार्टमेंट या इंफॉर्मेशन डिपार्टमेंट समझ रहा है कि ये उस आर्डिनेंस की खिलाफ वर्जी है, तो उस पर एक नोटिस आता था कि भी आप ये आपने इस कानून की खिलाफ वर्जी की है, तो इसके 20,000 रुपये डिपॉज़िट जमा करवाएं। इसके ना जमा करवाने पर डिक्लेरेशन कैंसिल हो जाता था, और फिर
آپ کورٹس میں جائیں یا کہیں بھی وہ ہوتا تھا. میرا رسالہ ہفت روزہ معیار بھی بند ہوا اسی آرڈیننس کے میں, اور پھر میں نے بھی کچھ مہینے کراچی اور حیدرآباد کی جیلوں میں گزارے. 1988 میں یہ آرڈیننس ختم ہوتا ہے تو کچھ آزادی نصیب ہوتی ہے. جنرل ضیاء الحق کے دور میں پری پبلیکیشن سینسرشپ کا بھی کئی سال سامنا کیا گیا. آج کل آپ تصور نہیں کر سکتے کہ جب اخبار کی ہیڈ لائن, اداری کالم, اس کی اشاعت کا فیصلہ ایک انفارمیشن آفیسر کرتا تھا, میر خلیل الرحمان, مجید نظامی, ایم اے زبیری, ابراہیم جلیس, فراز زیدی یا محمود شام نہیں کر سکتے تھے. کہ ہم سب جو اتنے ایڈیٹرز تھے, یہ کاپی انچارج, وہ دوپہر سے رات تک اپنی اپنی کاپیاں لے کر سندھ سیکٹریٹ 94 بیرکس میں پہنچتے تھے اور باری باری اس کے ہر اخبار کے لیے ایک انفارمیشن آفیسر کو اپوائنٹ کر دیا گیا تھا. تو وہ دیکھ کے فیصلہ کرتا تھا کہ اس میں کون سی خبر رکھنی چاہیے, کون سی نہیں. پہلے شروع میں جو خبریں نکال دی جاتی تھیں وہ خالی جگہ چھاپتے تھے, تو اس پہ بھی جنرل ضیاء الحق نے کہا کہ یہ اچھا, یہ جو ایک طرح کا احتجاج ہے حکومت کے خلاف, تو یہ بھی جگہ پر کریں. تو اس کے لیے پھر ہم متبادل خبریں ساتھ لے کر جاتے تھے کہ بھی اگر یہ آپ کے پسند نہیں ہے تو یہ لگا لیں. تو یہ دور بھی گزرا ہے یہاں اس ملک کی صحافت پر. اور اس میں ایک دلچسپ بات ہے کہ جب پہلے دن سینسر شروع ہوا تو ایک کرنل صاحب کی ڈیوٹی لگائی گئی تھی پورے سندھ کے لیے. تو جب اخبارات ان کے پاس سامنے آئے تو انہوں نے کہا یہ کیا ہے, ہر ایک کی لیڈ الگ الگ کیوں ہے, یہ ایک ہونی چاہیے. تو اس دن ہمیں یونیفارم کا مطلب بھی سمجھ میں آیا تھا. آپ اس ملک کا مستقبل ہیں, اس پیشے کی آنے والی کل ہیں. آپ کو گزرے زمانوں کے جبر و ستم کا ادراک ہونا چاہیے کیونکہ آج کی آزادی اسی طویل جد و جہد کا ثمر ہے. پرنٹ میڈیا کو اس خطے میں ایک صدی سے زیادہ ہو رہی ہے, یہ مختلف بھٹیوں سے ہوتا ہوا کندن بنا ہے اور پھونکوں سے یہ چراغ بجھایا نہ جائے گا. اس کی اپنی روایات ہیں, اپنی اقدار ہیں. ماضی میں بہت بڑے بڑے صاحب قلم, ادیب, افسانہ نگار, شاعر, دانشور اس سے وابستہ رہے ہیں. ایک دو نام محمد علی شیخ صاحب نے لیے, باقی مولانا ابوالکلام آزاد جو بعد میں انڈیا کے وزیر تعلیم بھی بنے, مولانا محمد علی جوہر, مولانا ظفر علی خان, شورش کاشمیری, دیوان سنگھ مفتون, جمنا داس اختر, کلدیپ نیر, یہ ابھی حیات ہیں, دلیپ مکرجی اور الطاف حسین, محمد احمد زبیری جو بزنس ریکارڈر اور آج ان کا نکلتا ہے, روڈ یارڈ کپلنگ جن کی جنگل بک بڑی مشہور ہے, یہ لاہور سے سول اینڈ ملٹری گزٹ بہت اچھا اخبار نکلتا تھا, اس کے ایڈیٹر ہے. اور وہاں ان کی نیم پلیٹ بھی لگی ہوئی تھی کہ روڈ یارڈ کپلنگ ورک ہیئر فرام سن. اس سے فیض احمد فیض, ابراہیم جلیس, فیض احمد فیض کو آپ شاعر کی حیثیت سے جانتے ہیں لیکن وہ پاکستان ٹائمز جو اپنے زمانے کا بہت مشہور انگریزی اخبار تھا کہ ہمیں پاکستان سے پہلے سے نکلا, اس کے ایڈیٹر تھے اور بہت اچھے ادارے لکھتے تھے اس میں. ابراہیم جلیس, سید محمد تقی, حمید نظامی, مجید نظامی, وقار امبالوی, پیر علی محمد راشدی, قاضی محمد اکبر, قاضی عبد المجید عابد, احمد ندیم قاسمی, شوکت صدیقی, نعیم صدیقی, مظہر علی خان, صفدر میر, حنیف رامے, حاجی لکلک, مولانا چراغ حسن حسرت, مولانا کوثر نیازی, یہ سب نے اپنے اپنے اخبار رسالے نکالے اور بعض جگہ یہ دوسرے اخبارات میں بھی کام کرتے رہے. ان سب کا اپنا ایک مقام تھا, اپنے اصول تھے, اپنا اسلوب نگارش تھا. ان سب نے پرنٹ میڈیا کی آبیاری کی ہے. ایک شاندار ماضی ہی روشن مستقبل کی ضمانت ہوتا ہے. 1990 کی دہائی میں جب کمپیوٹر کی بھوکلمونی شروع ہوئی, انٹرنیٹ آ گیا, تو نیو یارک ٹائمز کے ایک مضمون میں یہ نعرہ بلند ہوا, بک از ڈیڈ.
इस पर बहस होती रही। फिर चंद साल बाद ये एहसास हुआ कि डेथ ऑफ बुक का ऐलान करने वाले ही चल बसे हैं कि वाई द डेथ ऑफ बुक इज़ ए डेड सब्जेक्ट। इस तरह फिर इससे मिलता जुलता ये सवाल गर्दिश करने लगा कि आर न्यूज़पेपर्स डाइंग। कहा गया कि अखबार जिंदा नहीं रहेंगे, लेकिन ये नारा भी दम तोड़ गया। अखबार अब भी जिंदा हैं और वो नई टेक्नोलॉजी से भरपूर मदद ले रहे हैं। डिजिट्स इनके कत्ल में कामयाब नहीं हुए, बल्कि उनको नई ज़िंदगी देने में तआवुन कर रहे हैं। हमारे यहाँ बिलअमूम ये कह दिया जाता है, लेकिन इसके असबाब पर गौर नहीं किया जाता। आइए पहले अमेरिका में प्रिंट मीडिया की सूरत हाल का जायज़ा लेते हैं। वहाँ यकीनन अखबारात किसी हद तक मुतासर हुए हैं कि उनकी इश्तहारी आमदनी अखबारात की कम हुई है। वेबसाइट टीवी चैनल इश्तहारी आमदनी में ज़्यादा हिस्सा लेने लगे हैं, लेकिन बड़े अखबारात ने हिम्मत नहीं हारी। वाशिंगटन पोस्ट, न्यूयॉर्क टाइम्स, शिकागो ट्रिब्यून, यूएसए टुडे, लॉस एंजल्स टाइम और टाइम वीकली अब भी अपनी बुलंद कामत के साथ खड़े हैं। उन्होंने अपनी ऑनलाइन आमदनी के लिए नई सरमायाकारी की है। कनाडा में द मेल एंड ग्लोब 150 साल पुराना अखबार है, उसने 2010 में नई सरमायाकारी की, लेआउट में तब्दीली की, साइज में तब्दीली की। मुझे 2004 में पब्लिशर्स के एक वफद के साथ अमेरिका के सभी बड़े अखबारों के इदारों के दौरे का मौका मिला था। इनके न्यूज़ रूम भी देखे और जो आईटी डिपार्टमेंट्स भी, न्यूयॉर्क टाइम्स, एपी, यूएसए टुडे, शिकागो ट्रिब्यून, ये सब ऑनलाइन जर्नलिज्म के लिए तैयारियों में मसरूफ़ थे। इससे भी आमदनी के वसाइल तराश रहे थे। कारीन कम होने का सबको गिला था, लेकिन उन्हें प्रिंट मीडिया के बिल्कुल ख़ात्मे की तशवीश नहीं थी। शिकागो ट्रिब्यून, जो अमेरिका के हिस्से में सबसे ज़्यादा पढ़ा जाता है अखबार, हम यहाँ उनकी सर्कुलेशन या प्रिंट ऑर्डर का तसव्वुर भी नहीं कर सकते हैं कि कोई 20 लाख छपता है, कोई 39 लाख छपता है, कोई उससे भी ज़्यादा। उन्होंने नौजवानों को अखबार से जोड़े रखने के लिए हर रोज़ 16 सफ़ात पर एक मैगज़ीन मुफ्त तकसीम करना शुरू किया था। अपने रिपोर्टर्स को तरबियत दी जा रही थी कि वो अखबार के साथ साथ वेबसाइट और टीवी के लिए भी खबर बनाना या लिखना सीखें। इनको वो कन्वर्ज्ड जर्नलिस्ट कहते हैं। रिपोर्टिंग और तहरीर का मेयार बेहतर से बेहतर करें। अमरीकी अखबार अब मामूल की खबरों की निस्बत अपने रिपोर्टर्स की खसूसी खबरों को अहमियत देते हैं। ब्लॉग्स भी शुरू कर दिए गए हैं और यही हाल बरतानिया में भी है। वज़ीर आज़म, मलिका, वज़रा की खबरें देने के बजाय अपने रिपोर्टर्स की इन्वेस्टिगेटिव खबरों की लीड शाया करते हैं। ऐसी खबरें जिन्हें इलेक्ट्रॉनिक मीडिया भी नशर करने पर मजबूर हो। हम अपने यहाँ का काबिली मुताला ज़रा बाद में करेंगे, लेकिन इस बात को समझ लें कि वहाँ भी पहले इसी तरह प्रेसिडेंट, प्राइम मिनिस्टर वगैरह की खबरें लीड, सुपर लीड वगैरह छपती थीं, लेकिन जब से चैनल शुरू हुए तो चूंकि ये सारी खबरें 24 घंटे लोगों के सामने होती रहती हैं, इसलिए वो उन खबरों को एक फॉर्मली तो छाप देते हैं, सिंगल कॉलम, डबल कॉलम, लेकिन उनको अहमियत नहीं देते क्योंकि वो लोग ऑलरेडी सुन चुके हैं। इसलिए लीड अपनी लगाते हैं, चाहे वो एजुकेशन के बारे में हो, हेल्थ के बारे में, और लोगों की मुश्किलात के बारे में। बाज़ जगह वो सर्वे करते हैं रोज़ाना, यूएसए टुडे रोज़ाना सर्वे करता है, उसके चार्ट और ग्राफ शाय करता है। अपने वहाँ के जो मसाइल हैं अमेरिका के, पीने के पानी के, दूसरे चीज़ें, उनका वो ग्राफ शाय करते हैं, पूरे मुल्क में उसका सर्वे करते हैं। हमारे पड़ोस इंडिया में तो अखबारात ने टीवी चैनलों को अपनी आमदनी पर डाका नहीं डालने दिया। अमरीकी अखबारात भी कह रहे हैं कि जब तरक्की याफ्ता दुनिया में अखबार बंद हो रहे हैं, अखबारी मुलाजमीन फारिग किए जा रहे हैं, उस वक्त इंडिया में अखबारात की इशात और आमदनी में मिसाली इजाफा हुआ है।
وال اسٹریٹ جرنل نے فروری 2016 میں تفصیلی رپورٹ دی، وائی انڈیا نیوز پیپر بزنس از بومنگ، اشتہاری آمدنی میں اب بھی اخبارات 40% سے زیادہ حاصل کر رہے ہیں، باقی دوسرے ذرائع جن میں چینل، ویب سائٹ، آؤٹ ڈور ایڈورٹائزنگ شامل ہیں۔ ہندی اور دوسری مقامی زبانوں میں شائع ہونے والے اخبارات نے انگریزی اخبارات کی برتری اور بالادستی ختم کر دی ہے۔ ایک ہندی اخبار وہاں نکلتا ہے، دینک جاگران، ڈیلی جاگران ہندی میں، اس نے تو ریکارڈ قائم کر دیے ہیں، وہ 25 سے زیادہ شہروں سے شائع ہوتا ہے اور روزانہ 1.5 کروڑ سے زیادہ چھپتا ہے، یہ ہائیسٹ ہے۔ ٹائمز آف انڈیا 19 لاکھ چھپتا ہے، میرا خیال ہے 12 جگہوں سے نکلتا ہے۔ تو انڈیا کے وزیر خزانہ نے کہا کہ اخبارات ان مباحثوں اور موضوعات پر زیادہ واضح، قطعی اور تفصیلی رائے دیتے ہیں جن پر ٹی وی چینلوں نے کنفیوژن پھیلایا ہوتا ہے۔ ایک تحقیق کے مطابق بھارت میں اخبارات کے اب بھی عروج کے کئی اسباب ہیں، یہ ذرا غور سے سنیں، کہ ملک میں مڈل کلاس بڑھ رہی ہے، نمبر 2 چھوٹے قصبوں اور دیہات میں تعلیم کی شرح میں اضافہ ہو رہا ہے، نمبر 3 تجارتی کمپنیاں، یہ ان کو یقین ہے کہ اخبارات میں شائع ہونے والے اشتہارات زیادہ متاثر کرتے ہیں۔ اخبارات کے ادارے جو ہیں مختلف طریقوں سے اخبار کے قارئین میں اضافہ کر رہے ہیں، اس کے لیے وہ باقاعدہ مہمیں چلاتے ہیں، کوشش کرتے ہیں۔ قومی اور مقامی زبانوں کی طرف زیادہ رجوع کیا جا رہا ہے، زیادہ تر اخبارات خاندانی ملکیت ہیں اور ان مالکان نے اپنے آئندہ نسلوں کو اخبارات کی ایڈیٹنگ کی، مارکیٹنگ کی، پرنٹنگ کی باقاعدہ دوسرے ملکوں میں تربیت دلوائی ہے۔ پاکستان میں وقتی طور پر لگتا ہے کہ ٹی وی چینل چھا گئے ہیں اور ساری آمدنی وہ لے جا رہے ہیں، اس لیے اخبارات کی بقا خطرے میں ہے، لیکن حقیقت یہ ہے کہ پرنٹ میڈیا اب بھی مستحکم ہے اور مقبول ہے۔ اس کی حالیہ مثال ڈان میں 6 اکتوبر کو شائع ہونے والی سرل المیڈیا کی خبر ہے، آپ نے بھی اس کو دیکھا ہوگا، ساری جگہ وہ شیئر ہوئی ہے، سوشل میڈیا پر بھی، سب بھی۔ اب اس میں دونوں چیزیں ہیں کہ جنہوں نے بھی خبر لیک کی، افشا کی، انہوں نے بھی صرف اخبار میں ہی کیوں کی، چینل کو کیوں نہیں انتخاب کیا کہ روزانہ بہت سے ادارے چینلوں کو خبریں دیتے ہیں جو بریکنگ میں دیتے ہیں، تو یہ کیوں کی گئی؟ کہ اس کو یہ یقین تھا کہ اخبار کی پوزیشن سٹیبل ہے اور اس پہ لوگ اعتبار کرتے ہیں اور اس سے ہی پوری دنیا تک وہ خبر پہنچے گی، اس لیے پرنٹ کا انتخاب کیا گیا، اور ان کا اندازہ بالکل صحیح تھا۔ اخبار میں خبر شائع ہونے سے فصیلیں لرز گئیں، اس سے بھی ثابت ہوتا ہے کہ اخبار کی افادیت اور برتری کسی طرح کم نہیں ہوئی ہے۔ اخبارات کی میں یہ سمجھتا ہوں اپنے تجربے کے مطابق کہ اصل کمزوری یہ ہوئی ہے کہ جو چینل ہیں وہ بھی سب اخبارات نے ہی شروع کیے ہیں۔ ٹی وی چینل کا اس وقت یہ، جب مشرف صاحب کے زمانے میں اجازت دی جا رہی تھی تو یہ کافی دیر رہا تھا کہ کراس میڈیا اونرشپ نہ دی جائے، باقی کئی دوسرے ملکوں میں کراس میڈیا اونرشپ نہیں دی گئی کہ ایک ہی جو ہے میڈیا، دوسرے میڈیا بھی اسی کے قبضے میں نہ ہو، اس سے ایک جو ہے مونوپلی شروع ہوتی ہے، اور پھر یہ کہ جس قسم کا ہمارا معاشرہ ہے اس میں بھی مسائل ہو سکتے ہیں، اور وہ اس وقت ان کا سامنا بھی کرنا پڑ رہا ہے۔ شیخ رشید صاحب جو آج کل بہت زیادہ ٹی وی چینلوں پر نظر آ رہے ہیں، یہ اس وقت وزیر اطلاعات تھے یہ، اور انہوں نے ہی اخبار مالکان سے گٹھ جوڑ کر کے مشرف صاحب کو مجبور کیا، حالانکہ درخواستیں غیر اخباری اداروں کی بھی آئی ہوئی تھیں لیکن ان کو ترجیح دی گئی۔ اس کا نتیجہ یہ بھی ہوا ہے کہ ٹی وی چینل میں گلیمر بھی زیادہ ہے اور آمدنی بھی زیادہ ہے، تو اب اخبار مالکان کی زیادہ توجہ اپنے ٹی وی چینلوں پر ہو گئی ہے۔ میں نے جو جنگ 2010 میں ریزائن کیا تھا،
वो भी इसीलिए कि जंग जो मदर इंस्टीट्यूशन है जिसके पैसे से ही जियो या दूसरे न्यूज़ अखबार सब शुरू हुए, उससे उनकी तवज्जो मालिकान की कम हो रही थी। मैं उन्हें ख़त भी लिखता रहा, ईमेल्स भी, मीटिंगें भी हुई, लेकिन वो नहीं था। और दूसरा ये था कि जंग से जो रिपोर्टर उठकर टीवी चैनल में गया उसकी आमदनी में और जो सीनियर रिपोर्टर जंग में थे उनकी आमदनी तनख्वाह में बहुत ज़्यादा फ़र्क था। तो इन चीज़ों की वजह से मैं छोड़ा जंग को, और सारा पैसा भी चैनलों पर लग रहा है, नई इन्वेस्टमेंट अखबारों में नहीं हो रही है, अखबारी कारकुनों की तनख्वाहें उनके मुकाबले में कम हैं। लेकिन ये चीज़ आम आदमी महसूस नहीं कर सकता कि टीवी चैनलों में इश्तहारात के जो रेट्स हैं वो बहुत फ्लेक्सिबल हैं, कि वही इश्तहार जो आप जियो में देख रहे हैं वो कितने रुपए का होगा, और जो न्यूज़ वन में या दूसरे में था वो वही इश्तहार उसमें बहुत कम पैसों पर लगता है। कहीं एक सेकंड के 8-10 हज़ार रुपये लिए जाते हैं, कहीं एक सेकंड 1,000 में भी बिक जाता है। नए बड़े अखबार बहुत कम रियायत करते हैं अखबारों में, अब भी चाहे अखबारों उनके रेट्स स्टेबल हैं उसमें बहुत कभी कभार ही कोई वो डिस्काउंट देते हैं। टीवी चैनल जिस तरह झाड़ियों की तरह उग रहे हैं, घी बनाने वाले, सोना बेचने वाले, तालीम फरोख्त करने वाले मीडिया की कशिश देखकर इधर आ गए हैं, तो यही पस मंज़र इन ज़राए अबलाग में प्रोफेशनलिज्म, रिसर्च और इन्वेस्टिगेशन नहीं होने दे रहा। ये ज़ाहिर है कि जिनका पस मंज़र मीडिया का है उन्हें तो उसका ख़बर की अहमियत का अंदाज़ा है, अब घी बनाने वाले को तो उसका अंदाज़ा नहीं, वो अपने बल्क सेल और उसके लिहाज से ही वो देखेगा। या फिर ये चीज़ क्या देनी चाहिए आप लोगों को अंदाज़ा होगा कि चैनल्स में हमारे जो जिनको नॉन पॉलिटिकल इदारे एस्टेब्लिशमेंट कहा जाता है, ज़्यादातर एंकर पर्सन्स उनके कहने पे रोज़ाना का मौजू इंतखाब करते हैं। ये जो आप रोज़ाना देखते हैं ये इसकी वजह से भी वहाँ कोई मुसबत स्टेबल और एक इनके इन सब के असाब पर रेटिंग सवार है। रेटिंग का लफ्ज़ आपने सुना होगा लेकिन मेरा ख्याल आप में से इसका अंदाज़ा कम को होगा कि रेटिंग हो किस तरह रही है। एक इदारा है मीडिया लॉजिक, उसने पाकिस्तान में कोई 750 घरों में अपने रिमोट दिए हुए हैं, उस रिमोट में मीटर है कि किस घर में किस प्रोग्राम पे ज़्यादा देर वो रुके रहे। अब ये जिन घरों का इंतखाब किया गया है उसका कोई रैशनल नहीं बताया गया कि क्यों उस घर का इंतखाब किया गया है। उसको चूँकि आपस की मिली भगत है तो इश्तिहारी एजेंसियों ने भी उसको मान लिया है और चैनल मालिकान ने भी, तो उसके होता है कि जी फलां प्रोग्राम ये ज़्यादा देखा गया, इतने परसेंट इसकी रेटिंग है, उसके बाद ये उस रेटिंग के पीछे भागते हैं सब लोग, और उसी में कोई पॉजिटिव प्रोग्राम या कोई आप किसी प्रोग्राम के लिए कहें कि भाई ये काम बड़ा अच्छा हो रहा है सिंध मदरसतुल इस्लाम यूनिवर्सिटी में या और किसी जगह, तो वो उसके लिए तैयार नहीं होंगे कि ये तो इससे कोई रेटिंग नहीं मिलेगी। या आपने पूछते हैं कि ये फलां इशू पर हम प्रोग्राम कर रहे हैं तो इसके लिए मुनासिब आदमी कौन होगा, अगर मैं किसी यूनिवर्सिटी के प्रोफेसर का नाम बताऊँगा तो कहेंगे नहीं ये तो बहुत धीमा बोलते हैं। तो आपको इल्म मालूमात नहीं चाहिए कि एक ज़्यादा बुलंद आवाज़ से बोलने वाले चाहिए। चमन की जो नॉलेज है प्रोड्यूसर्स की उसकी एक मिसाल दूंगा। ये नॉन अलाइंड मूवमेंट जो है नाम जो कहा जाता है तो उसको प्रोड्यूसर से कहा गया कि भाई ये नेम पर आपने प्रोग्राम करना है, उनकी सबमिट होने वाला है। तो जो साहब गए उन्होंने कुछ चीज़ बताई नैम और थोड़ी देर बाद वो कहने लगे नॉन अलाइंड मूवमेंट में ये तय किया गया था। प्रोड्यूसर कहने लगे जी नैम पे बात करें, नॉन अलाइंड मूवमेंट पे बात ना करें। तो ये उनके मुबलग इल्म है
اور ایک المیہ یہ ہے کہ میڈیا کی کمائی تو ہو رہی ہے ایک انڈسٹری کی طرح، لیکن حکومت سے اور آپ سے مراد وہ چاہتے ہیں ایک مشن کی طرح، کہ اخبارات اپنی سرکولیشن خود نہیں بڑھنے دیتے، کہتے ہیں کہ اس سے اخراجات بڑھتے ہیں، کہ پر کاپی قیمت جو ہے جنگ والے جیسے کہتے ہیں ان کی 21 روپے میں پڑتی ہے ایک کاپی، جو 9 روپے کی ہے، کتنی اب کتنی قیمت ہے کہ اس میں دے کے اس میں سے 40% ایجنٹ کو بھی جاتا ہے، اس لیے اس کے نہیں بڑھانا چاہتے سرکولیشن خود، آمدنی ساری اشتہارات سے ہوتی ہے، انڈیا کے مقابلے میں اخبارات کی قیمتیں بہت زیادہ ہیں، وہاں آپ 15-16 روپے میں 7-8 اخبار لے سکتے ہیں، ٹائمز آف انڈیا بھی 2.5 روپے کا ہے، دوسرے اخبار بھی، کوئی اخباری ادارہ اپنے قارئین کی تعداد بڑھانے کے لیے کوشش نہیں کرتا، دنیا بھر میں اخبارات کی انتظامیہ بک فیئرز میں یا دوسرے فیسٹیولز میں سٹال لگا کر خریداری کی کوشش کرتے ہیں، تحفے دیتے ہیں، کئی اسکیمیں چلاتے ہیں، کراچی 2.5 کروڑ کا شہر بتایا جاتا ہے، تو یہاں اگر سب سے بڑے اخبار کی سرکولیشن 60,000 سے بھی کم ہے تو کیا یہ حقیقت کے قریب ہے؟ اور یہ کہنے کو سرکولیشن بہت زیادہ بتائی جاتی ہے لیکن ایسا نہیں ہے، میں یہ تحریر سے پہلے ایک صاحب جو بہت موت ہیں اے پی این ایس کے مصدقہ، ان سے پوچھا، انہوں نے کہا کہ ایک مصدقہ اطلاع کے مطابق سارے اردو انگریزی اخبارات ملا کر 12 ملین ریڈرشپ ہے، ساری سب ملا کے، ٹی وی چینلز کا دعویٰ 60 ملین ناظرین کا، ویئرز کا، اور انٹرنیٹ نے 34 ملین تک رسائی حاصل کی ہے، موبائل فون سب سے آگے ہیں، ان کی پہنچ 130 ملین تک ہو گئی ہے۔ اب آئیے اصل سوال کی طرف، کہ پاکستان میں ڈیجیٹل دور میں پرنٹ میڈیا کا مستقبل کیا ہے؟ میں اسے یوں کہنا چاہوں گا کہ 21ویں صدی میں جب اخبار نکلنا چاہیے، جیسا اخبار نکلنا چاہیے اگر ویسا نکالا جائے گا تو اس کا مستقبل یقینی ہے، لیکن آج کل جو اخبارات نکل رہے ہیں سب سے بڑے اخبارات سمیت، یہ ویسے ہی ہیں جیسے 1980 میں نکل رہے تھے، صرف یہ ہوا ہے کہ کتابت ہاتھ کے بجائے کمپیوٹر سے ہو رہی ہے، اس کے علاوہ اس کی ترتیب تدوین میں کوئی فرق نہیں پڑا ہے، اخبار مالکان اور ایڈیٹوریل اخبارات پر محنت کرنے کے لیے تیار نہیں ہیں، جیسے ہمارے سیاستدان اسی طرح سیاست کر رہے ہیں جیسے 9/11 سے پہلے کرتے تھے، انہیں اطلاع نہیں ہے کہ دنیا بدل گئی ہے، اخبار کی عادت اب بھی کم نہیں ہوئی ہے، ناشتے کے وقت ایک ہاتھ میں اخبار، ایک ہاتھ میں چائے یا کافی کا کپ، وہ نسلیں اب بھی موجود ہیں، اخباری ادارے خود اخبار کا گلا گھونٹ رہے ہیں، ورنہ اخبار کی ضرورت اب بھی ہے۔ ایک عملی طور پہ جو ہمیں تجربہ ہوا وہ اسٹوڈنٹس کے لیے خاص طور پر، کہ اخبار میں برسوں سے قیام پاکستان سے پہلے سے بھی ایڈیٹوریل سب سے پہلے لکھا جاتا ہے، جو پہلی شفٹ ہوتی ہے وہ اس دن کے اخبارات سامنے رکھ کے اس میں سے موضوع کا انتخاب کرتے ہیں، یہ خیال ہے 1914-1915 اسی طرح ہو رہا ہے، ایک اس وقت خبر کا ذریعہ صرف اخبار ہوتے تھے، اب خبروں کا ذریعہ ٹی وی چینل بھی ہیں، ویب سائٹس بھی ہیں، سوشل میڈیا بھی، تو میرے خیال میں اداریہ سب سے بعد میں رات گئے لکھا جانا چاہیے، تاکہ آپ جو پورا 24 گھنٹے کا سب سے اہم موضوع ہے اور جس پہ لوگ اگلے دن کوئی رائے آپ کی جاننا چاہتے ہیں اس پر لکھا جائے، 24 گھنٹے درجنوں چینل خبریں اچھال رہے ہیں، قارئین سن بھی رہے ہیں، ایک ایڈیٹر کا فرض یہ ہے کہ وہ ایسا اخبار مرتب کرے جو 24 گھنٹے بعد ایسی خبریں یا ایسی تحریریں پیش کرے جو جن میں کوئی نئی بات ہو اور جن کو لوگ اس کے باوجود پڑھنا چاہیں، سارا دن چینلوں پر آنے والی خبر لیڈ نہیں ہونی چاہیے، اپنے رپورٹرز کی خصوصی خبریں لیڈ بنائی جائیں، رات 11 بجے 12 بجے تک ٹی وی چینل جو کنفیوژن پھیلاتے ہیں
21ویں صدی کے اخبار کو محنت کر کے ایسے نکات اور موضوعات قلم بند کرنے چاہئیں جن سے یہ کنفیوژن دور ہو اور واضح تجزیہ سامنے آئے۔ اخبارات کو دیکھنا چاہیے کہ الیکٹرانک میڈیا کی کیا خامیاں ہیں، کیا ڈرا بیکس ہیں، کیا مجبوریاں ہیں۔ چینل کے لیے سب سے بڑی مجبوری وقت کا دباؤ ہے کہ انہیں بہت کم وقت میں خبر کو دیکھ کے جاری کرنا ہے۔ اخبار والوں کے پاس پورے 24 گھنٹے ہوتے ہیں اس کی تصدیق کے لیے، توثیق کے لیے، تو اخبار کو پورا موقع ملتا ہے۔ ٹی وی پر انویسٹیگیٹو خبریں بہت کم آ رہی ہیں، زیادہ تر سٹیٹمنٹس ہیں، اور اسی لیے ان میں بہت سی چیزیں ایسی بھی چلی جاتی ہیں جو بعد میں اسی دن ان کی تردید بھی ہو جاتی ہے۔ اخبارات خبروں کے پس منظر پر توجہ دے سکتے ہیں۔ اس طرح بہت سی خبریں، واقعات پس منظر میں چلے جاتے ہیں کہ کوئی بڑا بم بلاسٹ ہوا، اس کے بعد اگر اگلے دن خدا نہ خواستہ دوسرا ہو گیا تو اس پچھلے بم بلاسٹ کی کوئی فالو اپ نہیں ہوتا، کوئی خبر نہیں آتی، تو ان کی طرف بھی توجہ دی جا سکتی ہے۔ 21ویں صدی کا اخبار الیکٹرانک میڈیا، ویب سائٹس اور سوشل میڈیا کا امتزاج یعنی سنتھسز ہونا چاہیے۔ اخبارات کی لے آؤٹ میں انقلابی تبدیلیاں درکار ہیں۔ موجودہ لے آؤٹ اس زمانے کا ہے جب قارئین کی آنکھیں ٹی وی سکرین، ویب سائٹس، سوشل میڈیا، موبائل فون کی سکرینیں دیکھنے کی عادی نہیں تھیں۔ اخبار کی تزئین لے آؤٹ ان سب ذرائع سے زیادہ خوبصورت ہونا چاہیے۔ انڈیا میں اخبارات عروج پر ہیں تو پاکستان میں کیوں نہیں ہو سکتے؟ اور ایک سب سے بڑی جو ضرورت ہے، اردو جو اتنی استعمال ہو رہی ہے اور اس سے یہ اربوں روپے کما رہے ہیں میڈیا مالکان، اردو کی ڈیولپمنٹ پر یا ریسرچ پر ایک پیسہ بھی خرچ نہیں کیا جا رہا ہے۔ وہی آپ الفاظ جو سنتے ہیں کہ جو ان کے مترادفات سینونیمس دیکھیں، نئی اصطلاحات بنائیں۔ ایک واقعہ میں سب جگہ سنایا ہے، باہر بھی، ہندوستان، امریکہ، کینیڈا، بمبئی کے جیو پر ہی جب سیلاب آئے سندھ میں آج سے 6-7 سال پہلے، تو ایک خاتون اینکر وہ کہہ رہی تھیں کہ سیلاب زدگان کی حالت بہت خراب ہے، ان کی طرف مدد کا ہاتھ بڑھائیے، ہم آپ کی دست درازی کے منتظر ہیں۔ ان کو بلا کے پوچھا بھی گیا تو انہوں نے کہا سر اس میں کیا، آپ جب ہاتھ بڑھائیے کہہ رہے ہیں تو دست درازی، تو اصل چیز یہ ہے کہ کون سی ترکیب کہاں استعمال ہوتی ہے۔ ہم انگریزی میں تو بہت خیال رکھتے ہیں ان چیزوں کا، لیکن اردو میں خیال نہیں رکھتے۔ تو یہ چیزیں ہیں۔ اسی طرح بہت بڑے اینکر ہیں کامران خان، جب یہ گولہ باری ہو رہی تھی بغداد پہ پہلی، تو وہ کہنے لگے کہ اتنی گولہ باری ہوئی ہے کہ پورا بغداد منور ہو گیا ہے۔ لفظ اس میں کوئی حرج نہیں ہے، ویل لٹ کا ترجمہ تو یہی ہوگا، لیکن ہمارے یہاں کس کانوٹیشن میں، کس میں استعمال ہوتا ہے۔ اچھا، دوسرا ہے کہ جن جب چینل شروع ہوئے ان کی جو ٹریننگ ہے اس کے لیے انہوں نے بی بی سی، سی این این یا دوسرے لوگوں کو بلایا، یا جو باہر اس قسم کی آرگنائزیشنز ہیں، تو وہ لوگ ہمیں ٹیکنیک کے لحاظ سے یہ چیزیں تو بتا سکتے تھے، لیکن جو ہماری زبان ہے، ہمارا کلچر ہے، ہمارے اپنی جو مذہبی جتنے تعلیمات ہیں وہ نہیں بتا سکتے تھے، کہ وہ اس کا بھی پتہ ہونا ضروری ہے۔ اور ایک رپورٹر جو کہیں بھی کسی پریس کانفرنس میں گیا ہے یا کسی حادثے میں کھڑا ہے بم بلاسٹ میں، جب وہ مائک سنبھالتا ہے تو اس وقت اپنے ٹی وی کا مالک بھی ہے، نیوز ایڈیٹر بھی ہے، سب ایڈیٹر بھی ہے، اس سب ٹوپیاں جب اس کے سر پر ہیں تو اس کی کتنی تربیت ہونی چاہیے، تو وہ تربیت نہیں ہو رہی ہے، کوئی ادارہ ایسا نہیں ہے۔ اور اس کے علاوہ یہ بھی ہے کہ ہر روز ایک نیا چینل آ رہا ہے، ان کو ضرورت ہے، اور مارکیٹ میں اتنے ٹرینڈ جرنلسٹ نہیں ہیں۔ آخر میں یہ کہنا چاہوں گا کہ پاکستان کی سماجی صورتحال بہت خطرناک ہے، یہاں کئی قومیں بستی ہیں، کئی زبانیں بولی جاتی ہیں، کئی مذاہب ہیں، کئی فرقے ہیں، اس لیے یہاں میڈیا والوں کو بہت احتیاط اور بہت محنت کی، تحقیق کی ضرورت ہے۔
ذہن منتشر ہونے کے کئی اسباب ہیں، اور میڈیا اگر مزید کنفیوز کرے گا تو اور زیادہ کنفیوژن بڑھے گا۔ تو سندھ مدرسۃ الاسلام یونیورسٹی اور دوسری یونیورسٹیاں اس نازک صورتحال میں بہت اہم اور تاریخ ساز کردار ادا کر سکتی ہیں۔ ذہن سازی دنیا بھر میں یونیورسٹی میگزین اور جرنل کرتے ہیں، نئے سیاسی نظریات یونیورسٹیوں میں جنم لیتے رہے ہیں، اہم سیاسی، ادبی اور نظریاتی تحریکیں یونیورسٹیوں سے ہی آغاز ہوتی رہی ہیں۔ قومی سیاسی جماعتیں بانجھ ہو چکی ہیں، میڈیا ہاؤسز صرف کمانا چاہتے ہیں، اس لیے یونیورسٹیاں مستقبل کے پاکستانیوں کی، مستقبل کے صحافیوں کی تربیت کر سکتی ہیں۔ 21ویں صدی میں اخبار کیسا ہونا چاہیے، سیاست کیسی ہونی چاہیے، معیشت کیسی ہونی چاہیے اور خود پاکستان سوسائٹی کیسی ہونی چاہیے، یہ چارٹر سندھ مدرسۃ الاسلام یونیورسٹی بھی دے سکتی ہے۔ شکریہ۔